बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी असल बात की तरफ आऊँ, जो मैंने थंबनेल पे भी लिखा है, लेकिन उससे पहले आपको खबर तो मिल चुकी होगी कि पेट्रोल की कीमत में 17.5 रुपये और हाई स्पीड डीजल जो है उसकी कीमत में कोई मेरा ख्याल है 20-21 रुपये का इजाफा कर दिया गया है, जिसके बाद पेट्रोल जो है वो अब 291 रुपये फ़ी लीटर में मिलेगा। 291 रुपये फ़ी लीटर यानी तकरीबन $1 का 1 लीटर पेट्रोल आपको मिलेगा। और ये यकीन कीजिए कि आवाम की पहुंच से बाहर कीमत है, वो इसको अफोर्ड नहीं करते। और ये भी आपके जहन में रहे कि ये जो पेट्रोल की कीमत में इजाफा है, ये दरअसल IMF के साथ होने वाले ताज़ा मुआहदे के समरात हमें मिलना शुरू हो गए हैं और इससे महंगाई का एक नया तूफान आएगा। याद रखिए कि जब डीजल की कीमत बढ़ती है तो हर चीज़ की कीमत बढ़ती है। उसकी वजह यह है कि जितनी ट्रांसपोर्टेशन है वो डीजल के थ्रू हो रही होती है, तो सब्ज़ी की कीमत भी बढ़ जाएगी, सीमेंट की कीमत भी बढ़ जाएगी, रेत और कंस्ट्रक्शन के मटेरियल इसमें इस्तेमाल होने वाली जो चीज़ें हैं उनकी कीमतें भी बढ़ जाएंगी, क्योंकि डीजल बढ़ता है। तो जब डीजल बढ़ता है तो फौरी तौर पर प्राइस जो आपकी जो फेयर है वो बढ़ जाता है, किराया बढ़ता है चीज़ों का और महंगाई में इजाफा होता है। तो मैं मज़ीद महंगाई के लिए आप तैयार रहें। पेट्रोल 291 रुपये आप सुबह से ख़रीदेंगे, बल्कि अभी से ख़रीदेंगे। और उसके बाद ये जो हुकूमत अभी मुआहदा करके गई है और उसके नतीजे में पिछले 1.5 साल में जो मुआशी सूरत हाल हमने देखी है, उसके नतीजे में ये जो कर्ज़ लेना ज़रूरी हो गया था। इस कर्ज़ के जो IMF का लोन है, इसको लेने की कीमत मैं और आप अदा कर रहे हैं। यकीन कीजिए कि मेरी और आपकी कोई गलती नहीं है। ये जो इस वक्त मुल्क के मुआशी मसाइल का शिकार हम हैं, जो हम भुगत रहे हैं, ये हमारी पॉलिसीज़ की वजह से नहीं है। मुझे हुकूमत की ख़राब पॉलिसियों और हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से होने वाली महंगाई के नतीजे में यानी मुझे से मुराद पाकिस्तानी शहरियों को दो दो जॉब्स करना पड़ रही हैं, डबल डबल मेहनत करना पड़ रही है ताकि वो अपने बच्चों की फ़ीस अदा कर सकें। तो जो अपनी जान के ऊपर वो जुल्म कर रहे हैं, इसका सेहरा हुकूमती पॉलिसीज़ को जाता है, जो आज तक हम भुगतते आए हैं और जिसके नतीजे में हम इस हाल को पहुँचे हैं। एनीवे, ज़रा मैं आ जाता हूँ ज़रा अपनी ख़बर की तरफ और अपने अपने वीलॉग की तरफ। और वो मामला ये है कि सुबह एक बहुत ही अहम जो है वो एक हैपनिंग इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होने जा रही है। और ये सिर्फ केस नहीं है। वैसे तो बज़ाहिर आपको लग रहा है कि बाबर सत्तार साहब ने जो ऑर्डर 2 जारी किए हैं आज, जिसमें शानदाना गुलजार को और शहरयार अफरीदी को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया है, ये अगर आप ऑर्डर की लैंग्वेज को पढ़ें, ऑर्डर्स को देखें, तो आपको साफ अंदाज़ा होगा कि उसमें इस्लामाबाद पुलिस के IG को भी बुलाया गया है। वो तमाम रिकॉर्ड के जब जब इनके लिए ऑर्डर्स किए गए कि इनको रिहा किया जाए या इनको MPO के तहत गिरफ्तार करने के जो ऑर्डर्स हुए, तो वो पूरा रिकॉर्ड तलब किया है। मजिस्ट्रेट के ऑर्डर्स और IG पुलिस को बुलाया है, तो और इन दोनों को भी पेश करने का हुक्म दिया है अदालत ने, जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने। अच्छा, अब मामला यह है कि बाबर सत्तार साहब ने ये जो बहुत सख्त किस्म के दोनों ऑर्डर्स लिखे हैं, जिसमें एक तरह का वो इम्प्रेशन उन्होंने दे दिया है अपने इन ऑर्डर्स में कि ये एक तरह की गैर कानूनी जो है वो हिरासत है। और लगता ये है कि बाबर सत्तार साहब जो है, चूँकि बहुत सारे फैक्ट्स सामने आ चुके हैं, अपने ऑर्डर्स में उन्होंने हवाले भी दिए हैं कि किस किस ने इससे पहले जो ऑर्डर्स हुए उसमें क्या क्या लिखा है। तो ऐसा लगता है कि वो इनकी हिरासत को जो है गैर कानूनी समझते हैं। अच्छा, अब ये तो एक सादा सा मामला बज़ाहिर लगता है, लेकिन ये क्यों इतना कॉम्प्लिकेटेड है? उसकी वजह ये है कि देखिए, अभी तक जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, लाहौर हाई कोर्ट के जजेस साहिबान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, ये तमाम जो जजेस हैं, ये अपने जो फैसले हैं उसके ऊपर अमल दरामद कराने में नाकाम रहे। मसलन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, आमिर फारूक साहब के ऑर्डर्स पर वकला जो हैं वो इमरान खान से उनके वकला नहीं मिल पा रहे। उन्होंने ऑर्डर किया था मगर कि इनको मिलवाया जाए, वकला को नहीं मिल पा रहे। तो आमिर फारूक जो हैं वो उनके जैसे आमिर फारूक साहब के फैसलों की तो जो हालत और हैसियत हो रही है वो हमें पता है। अच्छा, उसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब जो हैं आमिर भट्टी साहब ने इमरान रियाज की बाजियाबी का हुक्म दिया। बार बार कहते रहे, लेकिन वो फिर खामोश हो गए।
وہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کرا سکے. انہوں نے کہا پیش کریں، عمران ریاض کو پیش کریں، کسی نے پیش نہیں کیا اور بتایا گیا کہ وہ تو گمشدہ ہے، وہ تو لاپتہ ہیں. اسی طرح چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں، ان کی حالت تو آپ کو پتہ ہی ہے. انہوں نے الیکشن کا آرڈر کیا تھا اور الیکشن نہیں ہو سکے، ایک دفعہ نہیں 100 سے زیادہ دفعہ کیا، اور اس کے نتیجے میں وہ کچھ بھی نہیں کر سکے، تو وہ بھی ایک کمزور چیف جسٹس ثابت ہوئے. تو چیف جسٹس صاحبان کی حالت تو یہ ہے کہ وہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کرا سکے. اچھا، اس کے علاوہ باقیوں کا آپ دیکھیں کہ ججز صاحبان کے یہ ریمارکس رہے ہیں پچھلے دنوں میں کہ اچھا ایک پریس کانفرنس اگر آپ کر دیں تو آپ کی رہائی عمل میں آ جائے گی، اور اس پر وہ بڑا کنسرنڈ بھی رہے تھے کہ ہمارے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. ایون پرویز الہی کا آپ نے دیکھ لیا، پرویز الہی کی رہائی کا آرڈر ہوتا ہے تو ان کو پھر ایم پی او میں پکڑ لیتے ہیں. اچھا، پھر علی محمد خان کا بھی آپ نے دیکھا تھا. تو ججز کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. اب یہاں پر ایسا لگتا ہے کہ جو لینگویج آج اپنے آرڈرز میں بابر ستار صاحب نے استعمال کی ہے، ایسا لگتا ہے کہ ان کے پیچھے اس ساری جو ججز کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ ہونا، یہ ان کے پیش نظر یہ بات ہے کہ وہ آرڈر جاری کریں اور اس پر عمل درآمد نہ ہو تو کیا ہوگا. دیکھیے، دو چیزیں کل امپورٹنٹ ہیں بدھ کو، یعنی آج انفیکٹ دو چیزیں امپورٹنٹ ہیں. ایک چیز تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ بابر ستار کے آرڈر پر ان دونوں کو پیش کیا بھی جاتا ہے یا نہیں. یعنی شاندانہ گلزار کو اور شہریار آفریدی کو، جن کو انہوں نے پیش کرنے کا آرڈر کیا ہے کہ میری عدالت میں پیش کیا جائے، تو بابر ستار صاحب جو ہیں ان کی عدالت میں پیش کیا بھی جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا. ایک سوال تو یہ ہے. اور اگر کر دیا جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں جج صاحب یہ آرڈر کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کو رہا کر دیا جائے، تو پھر کیا رہائی عمل میں آتی ہے یا نہیں آتی. یہ دونوں چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں آج جو ہونے جا رہی ہیں. اور اگر وہ ان کو پیش ہی نہیں کیا جاتا تو اس کا مطلب ہے کہ آرڈر کی خلاف ورزی ہو گئی. کہا گیا کہ ان کو پیش کریں، اور اگر پیش کر دیا جاتا ہے اور کہتے ہیں ان کو چھوڑ دیں اور نہیں چھوڑا جاتا تو پھر بھی آرڈر کی خلاف ورزی ہو جائے گی. اب اس میں اور پہلے آرڈرز کی خلاف ورزی کے ہونے میں کیا فرق ہے؟ یعنی پہلے بھی تو ایسا ہوتا نا کہ ججز نے آرڈر کیے ہیں، آرڈرز پر عمل نہیں ہوا، تو اب کیا ہو جائے گا اگر آرڈرز پر عمل درآمد نہیں ہوگا. دیکھیں، یہ معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے. کیسے مختلف ہے یہ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. اس سے پہلے آپ کے پیش نظر یہ بات بھی رہنی چاہیے کہ کچھ عرصہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے کوئی 7-8 ججز جا کر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے ملے تھے، اور وہاں پر جا کر اپنے کنسرنز کا اظہار کیا تھا اور بتایا تھا کہ دیکھیے ہمارے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو پا رہا. ہم جو فیصلے کرتے ہیں تو اگر ان پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو ہماری کیا حیثیت رہ جائے گی، ہماری عدالت کی کیا حیثیت رہ جائے گی. اس کے نتیجے میں جو کچھ کہا تھا عمر عطا بندیال صاحب نے ان کو صرف تسلی دی، تھپکی دی اور کہا کہ اللہ بہتر کرے گا، جاؤ نمازیں پڑھو، دعا کرو، ہم بھی دعا کرتے ہیں، آپ بھی دعا کریں، اللہ بہتر کرے گا. یعنی جواب ہو گیا. عمر عطا بندیال صاحب نے کہا، ایک طرح سے کہہ دیا کہ بھائی میرے اپنے اختیار میں کچھ نہیں ہے، میں خود کچھ نہیں کر پا رہا، تو میں کیا کر سکتا ہوں. تو اگرچہ اگر کوئی جج اگر اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروا سکتا تو اس کو ریزائن کر دینا چاہیے، اور یہ اشارے کچھ اور ججز نے دیے بھی ہیں. اچھا، اب ایسی صورتحال میں جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ججز صاحبان اتنے جو ہیں وہ کمزور ہو گئے اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے بھی ان کی کوئی سپورٹ نہیں کی، تو اب بابر ستار صاحب جو ہیں انہوں نے ایک فیصلہ جاری کیا اور کہا کہ ان کو میری عدالت میں پیش کیا جائے. اور لگتا یہی ہے ان فیصلوں کو پڑھ کے کہ وہ ان کو شاید رہا کرنے کا حکم دیں گے. اچھا، ہم پریڈکٹ تو نہیں کر سکتے کہ جج نے کیا کرنا ہے، لیکن بہرحال جس طرح سے ان کی حراست عمل میں رکھی گئی ہے، یعنی ان کو حراست میں رکھا گیا ہے، اس سے لگ یہی رہا ہے کہ اس کے بعد اب کیا فیصلہ آئے گا، اور آپ جانتے ہیں ان کے خلاف کیا چیزیں ہیں، کیا ثبوت ہیں. اچھا خیر، اب مسئلہ یہ ہے کہ جو بابر ستار صاحب ہیں یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے وکیل ہوا کرتے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ اگر لیگل گراؤنڈ پر قاضی فائز عیسیٰ کو کسی نے بچایا تو وہ بابر ستار تھے. اچھا، اب بابر ستار صاحب جو ہیں ان کو جج بنوانے میں بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ایک کردار رہا ہے، اور عمر عطا بندیال صاحب نے ان کی مخالفت کر رکھی تھی. یعنی جس وقت ان کو جج لگایا جانا تھا تو عمر عطا بندیال گروپ نے ان کی مخالفت کی تھی. یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے لگائے ہوئے جج ہے بابر ستار صاحب. اور اگر ان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو آپ کو پتہ ہے کہ چند دن میں قاضی فائز عیسیٰ آ رہے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ بابر ستار کے ان کنسرنز پہ کان نہ دھریں. یاد رکھیے کہ قاضی فائز عیسیٰ اب نامزد چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، ان کا اعلان ہو چکا ہے، اور انہوں نے تھوڑے دن میں چیف جسٹس کا حلف اٹھانا ہے. اور اگر بابر ستار صاحب
یہ ان کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا اور وہ اپنے کنسرنس کو سپریم کورٹ تک ریز کرتے ہیں، تو اس بات کا کبھی امکان ہے کہ قاضی فائز بابر ستار کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو ایسی صورتحال میں یہ ایک کمپلیکیٹڈ سی بات ہے کہ اب ایسا لگتا ہے کہ وہ ادارے جو عدلیہ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کر رہے، وہاں پر اب ایک یعنی انف از انف ہوتا ہے نا، تو ایسا لگتا ہے کہ کچھ ججز نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ اپنے فیصلوں پر وہ عمل درآمد کرائیں گے۔ تو بابر ستار صاحب جو ہیں، ان کے عدالت میں صبح جو کچھ بھی ہونے جا رہا ہے وہ امپورٹنٹ ہے۔ وہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ ان کے فیصلے پر عمل کرتے ہوئے ان کو پیش کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا، اور اگر نہیں کیا جاتا تو پھر وہ کیا آرڈر کرتے ہیں، اور اگر کر دیا جاتا ہے اور رہا کرنے کا حکم دیتے ہیں اور رہائی نہیں ہوتی تو پھر بابر ستار صاحب کیا کرتے ہیں۔ تو یہ جو ان کا عمل ہے، اس پر نظر رکھنے اور اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ ہمیں صبح اسلام آباد ہائی کورٹ میں پتہ چلے گا، اور ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ کو یہ رپورٹ بھی کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔